تاریخ حساب کا مقتل حساب کا امام حسینی خاندان نے ہونا دلا شہید چکھن پو علی اکبر کے پے اما متس چون کی دین صفاتی رسم حساب کا متی کرم سے حساب کا سن اللہ شہزادہ قاسمی ماتم بیت اور دے کنے چپے کا حسکی کالی اکبر ماتم بچا زینا دے زمنا کیا زمانہ جوانان بنی ہاشم نے سب بسان اللہ شہید چکن پو علی اکبر کے اپین میں شہزادہ قاسم امام حسن امی کی وقت نیس یا سم کربلا اتکنن وہ شہید ہم سم کھنن سم کا اور ابا عبداللہ الحسین مصیبت کو سب بسان جنٹے مصیبت انزر ہے کلی فرمو امام حسن مجتبہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم علیہ وسلم وقت کی قرآن زہر تاں سے مبارک چھنمان ٹکرا نہ ٹکرا سن سے لغمی کا لکھ دے ٹیم پہ کا امام حسین اس فنو حسن سر مبارک کو فاہمہ اللہ لینا زمی کی شمت آن لو شمت آمت ہوں منا امام حسن اس کا سمجھ انا فنو حسین چی شمت آن دے رہا چی سن قسم ملے پھنو حسن میں شما ماتم مچی بو ما یرید حالات تو من طاقت و ممت امام حسن اس قسم ملے پھنو حسین نا دین نی کا ظلم پدری دی زہر پر ان کی زہر پتا وس ختم چچا زین اما لا یوم کیا یوم کیا ابا عبد اللہ اما یا حسین یری جاق پچو جاق چینای اون چزمی لفنو ستون سن چو مسلمان جن سن سے کنتا مسلمان ان زرین چی یری کندر از محاصر پس یران کربلا اتاب مشہید بچزم لفنو حسین اللہ خدا زندان ناجر شہد بشیر قاسم بیا کشہ بیا شورا ابا عبداللہ الحسین رن رن عزب الماس کے انتان گاما شہید چچا زی قاسم بیا کود باسن سے کنا سوال بلو این باسن سے نیرز می میتا خیمرز نام شہید چچی بیا بلو نظر بس یہ پھر فخر جو غلام